الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الصف اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الارض وهو العزيز الحكيم يا ايها الذين امنوا لما تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله ان تقولوا ما لا تفعلون ان الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كانهم بنيان مرصوص صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم ربنا انس وحشتنا في قبورنا وارحمنا بالقران العظيم اللهم اجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين اب ہم اللہ کا نام لے کر سورہ صف کا آغاز کر رہے ہیں میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ 10 سورتیں ہیں مدنی سورہ حدید سے سورہ تحریم تک ان میں بالکل درمیان میں جو یہ جوڑا ہے سورہ صف اور سورہ جمعہ اس کی امتیازی شان اسی سے نظر آ جاتی ہے کہ دونوں کا آغاز تسبیح سے ہوا ہے ورنہ اب تک یہ تھا سورہ حدید کا آغاز سبح للہ ما فی السماوات والارض پھر سورہ مجادلہ میں وہ بات نہیں پھر سورہ حشر میں سبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض پھر سورہ ممتحنہ میں وہ بات نہیں اب یہاں پھر جو آئی ہے وما فی الارض تسبیح کرتی ہے اللہ کی ہر وہ شے جو آسمانوں میں ہے اور ہر وہ شے جو زمین میں ہے وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ اور وہ زبردست ہے کمال حکمت والا لیکن اس کے فوراً بعد سورہ جمعہ ہے وہ ہے يُسَبِّحُ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ تو اس میں جوڑے ہونے کی نسبت بہت نمایاں ہو گئی مشابہت بھی ہے تسبیح دونوں کا آغاز ہو رہا ہے پھر تکمیل ہو رہی ہے میں نے بتایا تھا کہ نسبت زوجیت میں کسی مقصد کے لیے جنس جو ہے دو وہ کسی اعلیٰ تر مقصد کے لیے ان کے اندر ریسیپروکل نسبت رکھی جاتی ہے وہی یہاں ہے فعل ماضی فعل مضارع اور فعل مضارع عربی زبان میں حال اور مستقبل دونوں کو کور کرتا ہے تو یہاں اس جوڑے میں آ کر ان دونوں کو جمع کر دیا گیا کہ یہ تسبیح جو ہے کائنات کے اندر جو کائنات کی ہر شے کر رہی ہے یہ ہمیشہ سے ہوتی آ رہی ہے ہر دم ہو رہی ہے ہمیشہ ہوتی رہے گی یہ سورہ مبارکہ جیسا کہ میں نے کل آپ کو بتایا تھا سورہ حدید کی جو آیت ہے جس کو میں نے عرض کیا تھا اگرچہ وہ لفظ اچھا نہیں ہے اریاں اور ننگا واقعیت یہ ہے کہ پورا اریاں اور ننگا فلسفہ انقلاب سورہ حدید کی آیت نمبر 25 میں ہے انقلاب کس لیے لایا جاتا ہے فرانس کا ریولیوشن کیوں آیا تھا ظلم ہے بادشاہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں عیش کر رہے ہیں لوگ کسان ہیں مزدور ہیں وہ کام کرتے ہیں ٹیکس دیتے ہیں یہ عیاشیاں کرتے ہیں بدماش لوگ ظلم ہے ختم ہونا چاہیے لوگوں نے جانے دی ہزاروں نے جانے دی پھر شکل کیا بن گئی کہ وہ تو ایک مظاہر ڈیموکریسی عوام کی حکومت حقیقت میں سرمایہ داروں کی آمریت قائم ہو گئی ظلم ہے مزدور کارخانے کے اندر کام کر رہا ہے اس کے بچہ جو ہے بھوکا مر رہا ہے یا وہ اگر بیمار ہو گیا تو اس کی دوا نہیں ہے اور ان کی محنت اور مزدوری سے جو عیش کر رہے ہیں لال پری جو ہے ان کے شام کو جو ہوتی ہے ان کے جام میں وہ کیا ہوتی ہے علامہ اقبال نے کس قدر تلخ حقیقت کہی ہے یہ کیا ہے مزدور خواجہ از خونے رگے مزدور سازد لال نام یہ سرمایہ دار جو ہیں
یہ مزدوروں کے رگوں کی خون جو ہے سرخ اس سے کشید کر کے اپنی وہ لال پری جو ہے شام کو پیتے ہیں بیٹھ کر. انقلاب ہے انقلاب ہے انقلاب. نتیجہ یہ ہوا کہ بولشویک ریولوشن آیا, پھر مصیبت, اب ایک پارٹی ڈکٹیٹرشپ قائم ہو گئی. آسمان سے گرے کھجور میں اٹکے, کھجور سے گرے کسی کھائی میں جا گرے. یہ سارا چکر کیوں ہو رہا ہے؟ ان سرچ آف جسٹس. یہ ساری جد و جہد انسان کیوں کر رہا ہے؟ تو اب ایک تو ہے کہ ایک سیکولر انداز میں جسٹس جسٹس فیئر پلے اس کی بات ہوتی ہے. دین میں آپ دیکھیے کہ قرآن میں جس طرح میں نے کل آپ کو بتایا, اللہ قائم بالقسط ہے. مسلمانوں کا بحثیت امن رول یہ ہے, یا ایو الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط, یا ایو الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط. محمد کو کیوں بھیجا؟ کہہ دیجئے کہ مجھے بھیجا گیا کہ میں عدل قائم کروں. اور اب جو آیت آ گئی, ہم نے تمام رسول اسی لیے بھیجے, کتابیں اسی لیے بھیجی, میزان اسی لیے نازل کی. لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. لوگوں نے کیا کیا؟ نبی آ گئے, انہیں پوجنا شروع کر دیا. باقی ظلم کا ظلم یوں کرتے چل رہا ہے, انہیں پوج لو, خدا کا بیٹا بنا دو, کچھ اور بنا دو, اور یہ اللہ ہے ان کو جو بھی چاہو بنا دو. لیکن نظام ظالمانہ قائم رہا دنیا میں. یہ محمد عربی کا کمال ہے, انہوں نے آ کر نظام کو بدلا ہے. در حقیقت یہ جو تکمیل ہوئی ہے اس پروسیس کی, اس لیے آپ رسول کامل ہیں, آخری رسول اور کامل رسول, جنہوں نے آ کر نظام امن و قسط کو بالفعل برپا کیا. چنانچہ وہ جو ایک عام قانون آیا, پھر اس میں اتنی ننگی بات, لوہا استعمال ہو سکتا ہے, طاقت استعمال ہوگی ظلم کے خاتمے کے لیے, اور ان تمام جتنی بھی ناانصافیاں ہیں ان کو ختم کر دے. اگرچہ یہ لوہا کسی طریقے سے استعمال ہوگا, یہ لوہا خودکشی کے کام بھی آ سکتا ہے. خودکشی نہیں کرنی ہے, اس کے کچھ شرائط ہیں, اس کے ضوابط ہیں. پہلے کوئی طاقت فراہم کرو, پہلے کوئی نظریہ عام کرو, جو لوگ نظریہ قبول کر لیں انہیں جمع کرو, انہیں منظم کرو, انہیں ٹرین کرو, انہیں قوت بناؤ, پھر باطل سے ٹکراؤ. اگر ایسے کھڑے ہو جاؤ گے تو خودکشی ہو جائے گی, نعرہ مارا اور خودکشی ہوگی. بہرحال وہ جو ننگا انقلابی نظریہ ہے, وہ حضور کی شخصیت کے ضمن میں اس آیت میں آ کر اب وہ واحد کے سیرے میں آ گیا, هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. سورہ توبہ میں بھی آ چکی, سورہ فتح میں آ چکی, اب اس سورہ مبارکہ کا برکزی مضمون ہوئی ہے. لیکن اس کے یوں سمجھ لیجئے, اب زیادہ وقت میرے پاس نہیں ہے, کہ یہ اس کے چار حصے کر لیجئے. چار آیتیں, پھر چار آیتیں, پھر چار آیتیں. پہلی چار آیتیں توحیدی بھی ہیں, اور ایک اعتبار سے اس میں اصل میسج آ گیا ہے. دوسری چار آیتوں میں سابقہ امت مسلمہ یعنی یہود کا طرز عمل ہے. تیسری آیت میں بعثت محمدی کا مقصد اور اس کے لیے مسلمانوں کو دعوت جہاد. 12 آیتیں یہ ہو جائیں گی. دو آیتیں پھر بڑی خاص قسم کی ہیں, کہ جو لوگ اس سورت کے پیغام کو قبول کریں اور اختیار کر لیں, ان کے کیا کیا مدارج ہیں, دنیا میں کیا ہے, آخرت میں کیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, سبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض وهو العزیز الحکیم. اب اس کا میں ترجمہ بھی نہیں کروں گا اس وقت. اب آ رہی ہے بات بالکل دو ٹوک, وہی جو میں نے کہا تھا ان تمام صورتوں میں ہے, زجر توبیخ جھنجھوڑنے کا انداز. کیا ہو گیا مسلمانوں تمہیں؟ یا ایھا الذین آمنوا ما لکم لم تقولون ما لا تفعلون. تمہیں کیا ہو گیا ہے مسلمانوں؟ تم جو کہتے ہو کرتے نہیں, کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں؟ ایمان اللہ پر اور اس کے حکم پاؤں تلے, ایمان رسول کا, محبت اور عشق کے دعوے اس کے سنتوں, یہ دجیاں بکھیر دو. کیا ہے؟ اس وقت نہیں تھا یہ, میں نے کہا وہاں تو ذرا سی کمی آئی تھی, ابھی اوسط کچھ گرا تھا, اس کے اوپر یہ پکڑ آ رہی ہے. تو آج سوچئے کہ آج اگر کہیں قرآن نازل ہو جائے اور آج اگر کہیں محمد رسول اللہ آ جائے, تو اس امت کو دیکھ کر کیا کہیں گے؟ یہ میری امت ہے, یہ 1.5 ارب انسان میری امت ہی. لم تقولون ما لا تفعلون, کبر مقت عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون. بڑی شدید بیزاری کی بات ہے اللہ کے نزدیک کہ تم کہو جو کرتے نہیں. اب بتائیے اس سے بڑی زجر و توبیخ کیا ہوگی؟
اچھا معلوم ہوتا ہے کہ شاید کچھ لوگوں نے محبت رسول کے دعوے کیے ہوں گے، جاننا چاہتے ہو اللہ کو کون محبوب ہے؟ ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفا کأنہم بنیان مرصوص، اللہ کو تو محبوب ہیں اپنے وہ بندے جو صفے باندھ کر، اور صفے بھی ایسی بنیان مرصوص، آج کل کا تصور کیجئے ری انفورسڈ کانکریٹ والز جو بڑے بڑے ڈیمز کی بنائی جاتی، اس زمانے میں بھی تھا، چنائی کر کے پھر تانبا اس کے اندر جو ہے وہ پگھلا کر، جو ہم دیکھ آئے ہیں ذوالقرنین کے معاملے میں، آتونی افریق علیہ قطرہ، اب وہ جو ہے وہ فورٹیفائیڈ ایسی صفے، آج صاحب نے توجہ دلائی، اسی کا عکس ہونا چاہیے ہماری جب نماز کے اندر صف بندی ہوتی ہے، کوئی خلا نہیں ہونا چاہیے، حضور نے فرمایا کہ شیطان کھڑا ہوتا ہے بیچ میں، پھر کندھے سے کندھا ملا ہونا چاہیے، لیکن ہمارے یہاں اس کا کوئی اہتمام نہیں ہوتا، ہمارے یہاں اہل حدیث حضرات کو اہتمام کرتے ہیں، انہوں نے کہیں اور چکر چلا دیے، وہ ٹانگیں بھی اتنی چوڑی کریں گے کہ وہ دوسرے آدمی کو سخت کوفت ہو جائے، اور پھر پاؤں پہ پاؤں ماریں گے، کچھ کریں گے، وہ ان کی اپنی شدت ہے، لیکن یہ ہے کہ کندھے سے کندھا ملنا اور پاؤں کے محاذات ایک ہونے چاہیے، آگے پیچھے نہ ہو، بہرحال یہ ضرورت ہے، اس کی ائمہ کو بھی کرنی چاہیے کوئی نہ کوئی توجہ، تو یہ اصل میں سمم بونم ایک اصطلاح ہے فلسفے کی، کہ ہر فلسفہ اخلاق میں ایک تصور ہوتا ہے خیر اعلی، دی ہائیسٹ گڈ، ہائیسٹ ورچو کیا ہے، آپ ایک فلسفہ دیتے ہیں اخلاق کا، اس کے روح سے سب سے بڑی نیکی کون سی ہے، تو جان لیجئے اسلام میں سمم بونم، اسلام کا خیر اعلی قتال فی سبیل اللہ ہے، ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفا کأنہم بنیان مرصوص، اب سوچ لو، دیکھ لو، سوچ سمجھ کر قدم رکھو، جس کو ہو جان و دل عزیز اس کی گلی میں جائے کیوں، اس راستے پر آنا ہے تو یہ سمم بونم ہے، یہ چار آیتیں ہو گئیں تمہید کی، چار آیتیں ہیں، اب بنی اسرائیل نے کیا کیا اللہ کے جلیل قدر پیغمبروں کے ساتھ، وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ لِمَ تُؤْذُونَنِي وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ، یاد کرو جب کہ کہا موسیٰ نے اپنی قوم سے کہ اے میری قوم کے لوگوں کیوں مجھے ایزا دے رہے ہو، کوفت پہنچا رہے ہو، تکلیف دے رہے ہو، وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ، جبکہ تم جانتے ہو میں اللہ کا رسول ہوں، میرے نزدیک یہاں رسول بمانی نبی کے ہے، حضرت موسیٰ بنی اسرائیل کے لیے نبی تھے، رسول نہیں، رسول تھے الی فرعون، جہاں کہیں ذکر آیا بحث کے رسیل الی فرعون و ملئہ، الی فرعون و ملئہ، الی فرعون و ملئہ، کیونکہ رسیل کے بعد قاعدہ یہ ہوتا ہے کہ پھر رسول کی بات نہ مانے تو قوم ہلاک کی جاتی ہے، حضرت موسیٰ کی بات نہیں مانی چار کے سوا ہلاک نہیں کی گئے، تو حضرت موسیٰ کی حیثیت بنی اسرائیل کے لیے نبی کی ہے، لیکن آل فرعون کے لیے وہ رسول تھے، مانو مجھے اور میرے ساتھ واپس کرو ان کو بنی اسرائیل کو، وقت تعلمون انی رسول اللہ علیکم، جہاں تو میں اللہ کا نبی ہوں، فلما زاغوا، جب وہ کج ہو گئے، ٹیڑھے ہو گئے، عذاب اللہ قلوبہم، اللہ نے بھی ان کے دلوں کو ٹیڑھا کر دیا، یہ بہت اہم آیت ہے جو قرآن مجید میں جتنی مرتبہ آیا، اللہ نے انہیں گمراہ کر دیا، اللہ نے مہر لگا دی، تو کبھی اللہ ابتدان مہر نہیں لگاتا، پہلے انسان ٹیڑھا خود ہوتا ہے، لیکن جب اس کے ٹیڑھ پن ایک حد تک چلا جاتا ہے، ہی ریچز دی پوائنٹ آف نو ریٹرن، دین اللہ پٹس اے سیل آن ہز ہارٹ، اس کے بعد نہیں آ سکتا، تو جب وہ ٹیڑھے ہو گئے اللہ نے ان کے دلوں کو بھی ٹیڑھا کر دیا، واللہ لا یہدی القوم الفاسقین، اللہ فاسقوں کو زبردستی ہدایت نہیں دیتا، اب اس میں ہم پڑھ چکے ہیں سورہ مائدہ میں، اصل میں یہ وہ ایزا ہے، اللہ کے رسول کو اصل ایزا ذاتی نہیں ہوا کرتی، ہوتی ہے، وہ بھی انسان محسوس کرتا ہے، اور میں بتا چکا ہوں آپ کو سورہ احزاب میں کہ حضور حضرت موسیٰ کے ساتھ بھی اس طرح کا معاملہ کیا، لیکن حضور کے ساتھ بھی کیا، لیکن اصل ایزا جو یہاں ہو رہی ہے قتال کے لفظ کے ذکر کے ساتھ جو آ رہی ہے وہ یہ ہے، اگلا دور ان کا کیا آیا ہے، وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ، دوسرا دور، اب یہ ہے رسول، اصل میں بنی اسرائیل کے لیے رسول بن کر آئے وہ حضرت عیسیٰ، رسولاً الی بنی اسرائیل، سورہ آل عمران کی وہ الفاظ بہت اہم، وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ، اور جب یاد کرو جب کہ کہا عیسیٰ ابن مریم نے، اے بنی اسرائیل میں اللہ کا رسول ہوں تمہاری طرف، مصدقا لما بین یدی من التوراۃ، اور میں تصدیق کرتے ہوئے آیا ہوں اس کی جو میرے سامنے ہے تورات میں سے، وہ مبشرا برسول،
اور بشارت دے کے آیا ہوں ایک رسول کی، یاتی من بعدی، جو میرے بعد آئیں گے، اسمہ احمد، جن کا نام نامی احمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم، احمد مجتبی. فلما جاءہم بالبینات، یہ وہی حضرت عیسیٰ کے بارے میں جب وہ آئے کھلی نشانیاں لے کر، معجزے لے کر، عظیم ترین معجزے لے کر، قالوا ھذا سحر مبین، انہوں نے کہہ دیا یہ تو سحر مبین ہے. ومن اظلم ممن افترا، اب یہ تیسرا دور ہے، اب محمد رسول اللہ آ گئے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اور وہ ہم پڑھا ہیں سورہ بنی اسرائیل میں، عصا ربکم ان یرحمکم و ان عدتم عدنا. اے بنی اسرائیل، تم ہمارے لاڈلے تھے، اس میں کوئی شک نہیں، ہم نے تمہیں چنا تھا، اخترناہم علی علم، لیکن تم نے اپنی بد عملی کی وجہ سے اپنے آپ کو رانگہ درگاہ بنا لیا، لیکن ہماری محبت اب بھی موجود ہے. عصا ربکم ان یرحمکم، تمہارا رب اب بھی تمہیں رحم کرنے کے لیے تم پر تیار ہے. بھائی خود تو بدنا، لیکن تمہارا طرز عمل وہی رہا جو پہلے تھا، تو ہم بھی وہی کچھ کریں گے جو ہم نے پہلے کیا، اسی طرح پٹوائیں گے تمہیں. نبوکدنظر سے پٹوایا، اور گریک سے پٹوایا، اسیرین سے پٹوایا، رومن سے پٹوایا، اور اب اس صدی میں آ کر جرمن سے پٹوایا. 60 لاکھ 6 ملین، اور میں نے ایک دفعہ پہلے روایت یہ پڑھی تھی کہ نہیں 4 ملین تھے، ابھی پچھلے دنوں میں نے ایک دیکھا ہے کیلنڈر، وہاں تو اس کے اندر تذکرہ آیا کہ 6 سے بھی زیادہ تھے، 6 ملین سے بھی زیادہ تھے. واللہ اعلم. بہرحال اب تیسرا دور آیا، ومن اظلم ممن افترى علی اللہ الکذب، اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جو اللہ پر جھوٹ تلاشے. وہو یدعى الى الاسلام، بلایا جا رہا اسلام کی طرف، اب محمد رسول اللہ انہیں دعوت دے رہے ہیں. واللہ لا یهدی القوم الظالمین، اللہ ایسے ظالموں کو زبردستی ہدایت نہیں دیتا. عصا ربکم ان یرحمکم، لیکن اس کے بعد فرما دیا اگلی آیت میں، ان ھذا القرآن یهدی للتی ہی اقوم، یہ قرآن ہے، شاہدرہ ہے، ہماری رحمت کا شاہدرہ قرآن حکیم، داخل ہونا ہے، آؤ داخل ہو جاؤ. اب حضور کے ساتھ جو کچھ کر رہے تھے اس کے کلائمیکس یہ تیسری آیت ہے، یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم، وہ تلے ہوئے ہیں کہ اللہ کے نور کو اپنی منہ کی پھونکوں سے بجھا کر رہے ہیں. یہ خاص یہود کے بارے میں ہے یہ آیت، اچھی طرح سمجھ لیجیے، اور اس کا کلائمیکس اب آ رہا ہے، اب آ رہا ہے. دی فائنل شو ڈاؤن از گوئنگ ٹو کم ناؤ اینڈ ناٹ ویری فار آف، ویری سون. آرمگیڈون اسے کہہ لیں. یہود پوری طریقے سے پوری عیسائی دنیا کو اپنے تسلط میں لا چکے ہیں، اور جو کچھ ہونا والا ہے، الملحمۃ العظمیٰ جسے حضور نے قرار دیا ہے، عظیم ترین جنگ، اور آرمگیڈون، یہ ان کی کرسچین جو ان کی اصطلاحات میں وہ آرمگیڈون ہے. بہرحال وہ تو ابھی آئے گا، ابھی تک تو ہم پڑھ رہے ہیں جو اس وقت ہو رہا تھا، ان میں جرت نہیں تھی، وہ سامنے آ کر مقابلہ نہیں کرتے تھے، وہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ حشر میں، کبھی بھی سامنے آ کر مقابلہ نہیں کریں گے، منہ کی پھونکوں سے بجھاتے ہیں دور دور سے. یہ استعارہ ہے کہ سامنے آ کے مقابلہ نہیں کرتے، سازشیں کرتے ہیں. منہ سے تو آدمی بات ہی کرتا ہے، سازشیں کر کے اس کو ابھارو، اس کو لے آؤ، اس سے حملہ کروا دو، قریش کو لے آؤ، فلاں کو لے آؤ، ان میں دم نہیں ہے. اسی کو کہا ہے مولانا ظفر علی خان نے، نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندزن، پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا. یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون، اللہ اپنے نور کا اتمام فرما کر رہے گا، خواہ یہ کافروں کو کتنا ہی ناگوار ہو. یہ جو آیت آئی ہے اس سے پہلے سورہ توبہ میں، یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہہم ویاب اللہ الا ان یتم نورہ ولو کرہ الکافر، اتنا سا فرق ہے، باقی آیت دو کی تو ہے. اب تیسرا حصہ ہے سورت کا، اب حضور کی بعثت کس لیے ہوئی؟ هو الذی ارسل رسولہ بالہدى ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ. یہ خاص آیت میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ انبیاء کی بعثت رسولوں کی بعثت کے لیے بشیر، نذیر اور مذکر، مربی، معلم، یہ سارے الفاظ، شاہد، یہ سب مشترک ہیں. یہ صرف محمد رسول اللہ کے لیے ہے، اور 3 دفعہ ہے. وہی ہے اللہ جس نے بھیجا اپنے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم، الہدا، کامل ہدایت نامہ جو ان پر کامل ہو گیا، اور دین حق، وہ میزان جو دی گئی تھی تمام انبیاء کو، وہ میزان اب کامل ہو کر دین حق، سچا، مکمل، عادلانہ، مبلی بل عدل و قسط نظام زندگی ہے جو بن گیا. کس لیے بھیجا ہے؟ لیظہرہ، اسے غالب کریں. یہ نہیں وہ پامال رہے،
اور 30-30 لاکھ لوگ حج کرتے رہے، بس اللہ اللہ خیر صلاح. رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی. یہ 30 لاکھ آدمی اگر کفن مانگ لے اپنے سر سے تو دنیا میں انقلاب آ جائے گا نہ آ جائے. حج کر جاؤ، رمضان کا عمرہ کراؤ. ریچولس حرام سے کمائی کرو اور عمرے کرو. هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. مشرکوں کو تو یہ پسند نہیں ہوگا. مشرک چاہیں گے توحید کا نظام قائم ہو جائے، اللہ کی حکومت پوری زندگی پہ قائم ہو جائے. اب مشرک کون ہے؟ مشرک صرف بت پرست نہیں ہے، سب سے بڑا مشرک وہ ہے جو کہ ہیومن سوورنٹی کا اعلان کر رہا ہے، وہ تو خدائی کا اعلان کر رہا ہے. بت پرست نے تو یہی سمجھا ہوگا یہ کوئی دیوی ہے، دیوتا ہے، کوئی ہماری سفارش کر دے گا. اس کے علاوہ وہ تو خدا بن رہے ہو تم کہ ہم حاکم ہیں. یہ دعویٰ تو نمرودیت کا دعویٰ ہے، یہ دعویٰ تو فرعونیت کا دعویٰ ہے. حاکم ہم ہیں. علیہ سلی ملک مصر وہذہ الانہار تجری من تحتی. فرق یہ ہے کہ وہ ایک شخص ہوتا تھا، اب پوری قوم ہے، بس اب کچھ بھی نہیں. وہ کبھی پسند نہیں کر سکتے. تصادم ہونا ناگزیر ہے، جہاد کرنا پڑے گا، کشمکش کرنی پڑے گی. اب وہ کون کریں گے جو اللہ کو ماننے کا دعویٰ کرے اور رسول کو ماننے کا دعویٰ کرے؟ اگلی آیت پڑھ لیجئے. یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب الیم. اے ایمان کے دعوے داروں، کیا میں تمہیں بتاؤں وہ تجارت جو تمہیں دردناک عذاب سے چھٹکارا دلا دے؟ تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم. ایمان لاؤ اللہ پر، جیسے کہ ایمان لانے کا حق ہے. سورہ نساء میں بھی پڑھ چکے ہم، یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی نزل علی رسولہ. سورہ حجرات میں ڈیفینیشن مومن کی یہی ہے، انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم یرتابوا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ. تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون یغفر لکم ذنوبکم ویدخلکم جنات تجری من تحتها الانہار. وہ تمہارے لیے تمہارے گناہ بخش دے گا، تمہیں داخل کرے گا ان باغات میں کہ جن کے نیچے نہریں بہتی ہوگی، اور ان باغات میں مسکن دے گا. بساطر طیبہ، بہت پیارے، بہت اعلی، فی جنات عدن، ریزیڈینشل گارڈنز میں. ذالک الفوز العظیم، یہی بڑی کامیابی. یہ بہت اہم نقطہ ہے. بندہ مومن کی نگاہ اس کامیابی پر جمی ہونی چاہیے، دنیا کی کامیابی پہ نہیں، دنیا میں دین کی کامیابی پر بھی نہیں. آپ حیران ہوئے کیا کہہ رہا ہے؟ نصب العین صرف آخرت. اگر آپ نے دنیا میں کامیابی کو نصب العین بنا لیا تو گڑبڑ ہو جائے گی. پھر آپ کہیں گے یہ تو صحیح طریقے سے کام نہیں ہو رہا تو ٹیڑھے سے کرو، سیدھی انگلیوں گھی نہیں نکل رہا تو ٹیڑھی کرو، بائی ہک اور بائی کروک، جیسے کوئی ہاکی کا پلیئر چلتا ہے لے کر کیری کرتا ہے. اسی میں تحریک گم ہو جاتی ہے، تحریکوں کے قبرستان بنے ہیں اسی بنیاد پر. تم دیکھو تمہارا فرض یہ طریقے کار، اس طریقے پہ کام کرتے رہو، نتیجہ نکلے نہ نکلے تمہیں اس سے کوئی بحث نہیں. ہاں طریقے کار پر نظر ثانی کرتے رہو. وہ طریقہ محمد رسول اللہ سے محفوظ. اور منہاج لکل جالنا منکم شراکا و منہاجا، ہم نے ہر ایک کو تم میں سے شریعت بھی ایک دی ہے، منہاج بھی دیا ہے. منہاج محمد ہی کیا ہے؟ بولو تو امت محمد ہو صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ بات نوٹ کر لیجئے، بہت اہم ہے. بس تجزیہ کر لیجئے اب تک جو کچھ آیا ہے اس میں، بلکہ اب آخری دو آیتیں بھی پڑھ لیجئے. ایک حیثیت سے یہ 12ویں آیت پر آ کے مضمون مکمل ہو گیا. ذالک الفوز العظیم، بڑی کامیابی یہی ہے. البتہ دنیا میں ایک اور بونس کی شکل میں ہے. واخرا تحبونها، ایک اور شے جو تمہیں بہت پسند ہے. اللہ کی نگاہوں میں تو اس کی کوئی حیثیت نہیں، اس لیے کہ اللہ کی نگاہ میں تو اگر وہ کرنا ہی چاہے تو دین حق کو غالب کر دے، آنے واحد ہوئے. اللہ تو تمہیں دیکھ رہا ہے، بس کہ تم نے کتنی کچھ نافیشانی کی، کہ کیونکہ تمہارا امتحان ہے. لیکن تمہاری نگاہوں میں بہرحال انسان ہو تو بربنائے طبع بشری انسان چاہتا ہے کہ جو کچھ ہم کریں اس کا نتیجہ بھی اگر نظر آ جائے تو کیا کہنے. وہ اخرا تحبونها، اور وہ دوسری چیز اور بھی جس کا جو تمہیں پسند ہے، وہ کیا ہے؟ نصر من اللہ و فتح قریب.
اب اللہ کی طرف سے مدد آیا چاہتی ہے اور فتح تمہارے قدم چوما چاہتی ہے. لیکن یہ ظاہر بات ہے یہ کب اتری ہے, یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں. اس کو سمجھیے سورہ صف کو, سورہ احزاب کا ضمیمہ. وبشر المؤمنین, یہی الفاظ آئے ہیں. اور اے نبی اس کی بشارت دے دیجئے اہل ایمان کو. قول میں حضور کا آپ کو سنا چکا ہوں, آپ نے فرما دیا تھا غزوہ احزاب کے بعد, لن تحزوکم قریش بعد عابکم ھذا, اے مسلمانوں اب اس سال کے بعد قریش تم پر چڑھ کر نہیں آ سکتے, ایگزاسٹ ہو چکے. ولکنکم تحزونہم, اب تمہاری طرف سے انیشیٹو ہوگا. اور وہ انیشیٹو تھا کہ جو عمرے کے سفر کی نیت سے آپ نے کیا, صلح حدیبیہ ہو گئی اور انا فتحنا لک فتحا مبینا کی آیت اتری. اور دوسری چیز آخرت میں یا ایک روحانی جو مقام تمہیں اس سے حاصل ہوگا, تم اللہ کے مددگار قرار پاؤ گے, اس سے اونچا کوئی مقام ہو سکتا ہے. یا ایھا الذین آمنوا کونوا انصار اللہ, اگر تم اللہ کے دین کا جھنڈا اٹھانے کے لیے اپنی جانیں لگا رہے ہو تو کس کے مددگار ہو؟ اللہ کا دین ہے, جھنڈا اس کا ہے. اور یہ فرض منصبی اصل تھا محمد کا, تو ان کی بھی مدد ہے. من انصاری اللہ آگے آ جائے گا. اہل ایمان اللہ کے مددگار بنو, کما قال عیسیٰ ابن مریم للحواریین, جیسے کہ کہا تھا عیسیٰ ابن مریم نے اپنے حواریین سے, من انصاری اللہ, کون ہے میرا مددگار اللہ کی راہ میں. دیکھیے جیسے بیعت کی نسبتیں آئی تھی, دو بیعت حضور سے, بیع اللہ سے, لہذا تیسرا ہاتھ اللہ. وہی مسئلہ یہ ہے, نصرت اللہ کی, لیکن میری نصرت اللہ کی طرف. اللہ کی نصرت کیسے کرو گے؟ میری نصرت کرو اللہ کے راستے میں, محمد رسول اللہ والذین معہ. اب بھی طریقہ جو فطری ہے وہ یہی ہے, جس کو بھی اللہ ہمت دے دے وہ کھڑا ہو. میں نے یکسو ہو کے فیصلہ کر لیا, میں نے تو اسی کے لیے جینا, اسی کے لیے مرنا ہے. آؤ بھائی, کون میرے ساتھ آتا ہے؟ میں انصاری اللہ, میں تو چل رہا ہوں. کوئی ساتھی ملے گا تب ہی چلوں گا, نہیں ملے گا تب ہی چلوں گا. اب کون میرے ساتھ آتا ہے؟ من انصاری اللہ, جو ہاتھ میں ہاتھ دے اس کا ساتھی ہے. اذ قال عیسی ابن مریم للحواریین من انصاری اللہ, قال الحواریون نحن انصار اللہ. اگر کہ وہ مددگار تھے حضرت عیسیٰ کے, حقیقت میں تھے اللہ کے, بظاہر عیسیٰ کے, حقیقت اللہ کے. فآمن طائفة من بنی اسرائیل, تو بنی اسرائیل دو گروہ میں تقسیم ہو گئے, ایک وہ جو ایمان لے آیا اور ایک وہ جو کفر پر اڑا رہا. وَكَفَرَتْ طَائِفَةٌ فَأَيَّدْنَا الَّذِينَ آمَنُوا عَلَىٰ عَدُوِّهِمْ, تو ہم نے مدد کی ان کی جو ایمان لائے تھے ان کے خلاف, کہ جنہوں نے کفر کیا تھا ان کے دشمنوں کے خلاف. فَأَصْبَحُوا ظَاهِرِينَ, بالآخر وہی کامیاب ہوئے. لیکن یہ کامیابی آسانی سے ہاتھ نہیں آئی تھی, اچھی طرح سمجھ لیجیے گا. 300 برس لگے ہیں حواریین مسیح کو, اور ان کے اصل پیروکار جو تھے حضرت مسیح کے, وہ سختیاں انہوں نے جھیلی ہیں تاریخ انسانی میں. اگر آپ لیں گے ایک مقدار کی حیثیت سے, تو اتنی زیادہ قربانیاں شاید کسی نبی کے ساتھیوں نے دی. ایک ہے چیز جو ہے وہ سمٹ کر آ گئی ہو تھوڑے سے وقت میں, وہ ہے حضور کا معاملہ, یہ حضور کا اور آپ کے ساتھیوں کا. لیکن جتنے طویل عرصے تک اور جس قدر شدید پرسیکیوشن, عام خیال یہی, اور میں بھی اس کا قائل ہوں کہ سورہ یاسین میں جو ذکر ہے, وہ جو دو رسول بھیجے گئے اور پھر تیسرا بھیجا گیا, وہ اصل میں حواریین مسیح تھے, رسول کے رسول تھے, اللہ کے رسول نہیں تھے براہ راست. اسی طریقے سے آپ کو معلوم ہے جو پرسیکیوشنز ہوئی ہیں ان کی, جس طریقے سے انہیں ستایا گیا ہے. اصحاب الاخدود تھے, وہ بھی عیسائی تھے, جن کو کہ یہودیوں نے جلایا, ابو نواس نے, وہ بھی عیسائی تھے, حضرت مسیح کے ماننے والے. اسی طریقے سے یہ 7 سلیپرز کون سے جو جان بچا کر گئے تھے؟ اصحاب کہف عیسائی تھے. رومی شہنشاہیت تھی, بت پرستوں کی شہنشاہیت تھی, اس میں جو کچھ پرسیکیوشن ہوئی ہے وہ تو 300 عیسوی میں پھر رومن امپائر نے عیسائیت قبول کی ہے. اس کے بعد سے پھر ظاہر بات ہے, چاہے عیسیٰ کو وہ صحیح طور پہ مانتے ہیں غلط طور پہ مانتے ہیں, عیسیٰ کے ماننے والے ہیں, وہ کہتے ہیں وہ حرام زادہ ہے, وہ کہتے ہیں کہ نہیں وہ اللہ کا بیٹا ہے. بس اتنا ہی فرق ہو گیا, وہ ایک انتہا کو نکل گئے, وہ دوسری انتہا کو نکل گئے. ماسٹر کہتے ہیں کھلم کھلا سن آف مین, اور وہ لوگ کہہ رہے اللہ, لیکن مانتے جو ہے یہ انکار کرتے ہیں. تو مان ہمارے یہاں بھی کتنے ہی لوگ ہیں, حضور کے رتبے کو جب ناتوں میں بیان کرنے آئیں گے اللہ سے کم چھوڑتے ہیں, اللہ سے اوپر بنا دیتے ہیں. اوتار کا عقیدہ تو میں آپ کو بتا چکا ہوں, وہی جو مصطفی عرش تھا خدا ہو کر اتر پڑا وہ مدینے میں, مصطفیٰ ہو کر مدینے کی مسجد میں ممبر کے اوپر بغیر عین کے ایک عرب ہم نے دیکھا,
عرب میں سے عین نکال دے کیا رہ جائے گا؟ رب. کون ہے کہنے والا؟ یہ مسلمان محمد کا امتی. یہ جو انتہائیں ہوتی ہیں غلو ہوتا ہے. جاہل کتاب لا تغلو فی دی. دیکھو تو غلو ہم کم ہے کم کرنے والے. کون سا جرم ہے جو پچھلوں نے کیا ہم نے نہیں کیا سوائے اس کے کہ اس قرآن کی تحریف ہم نہیں کر سکے اس کے متن کی بس. اور وہ اس لیے اسپیشل پروٹیکشن اللہ کی تھی. یہ ہے سورہ صف. ایک سورت بھی سمجھ میں آ جائے تو زندگی کا راستہ بالکل واضح ہو جاتا ہے. البتہ یہ جو قتال اس میں بتایا گیا, میں نے عرض کیا تھا قتال ایسا نہیں ہے کہ اٹھاؤ ہتھیار جاؤ نعرہ مارو اور خودکشی کر لو ٹکرا جاؤ. اس کا ایک پروسیس ہے. پہلے اس کے لیے مردان کار چاہیے, ایسے مردان کار جن کے دلوں میں اللہ کی محبت کے سوا دنیا کی کوئی محبت نہ رہ گئی ہو, جو ہم سورہ شورا میں پڑھ چکے ہیں فما اوتیتم من شیئن فمتاع الحیات الدنیا وما عند اللہ خیر وابقا للذین آمنوا وعلی ربہم یتوکلون. طالب آخرت بن چکے ہو واقعتاً, کہنے کی حد تک نہیں, زبانی کلامی نہیں, فی الواقع. پھر ان کے اندر وہ اخلاص اور خلوص, پھر ایک نظم کی پابندی, ایک لیڈر کے ساتھ عہد جو کہو گے. یہ تقاضے اگر پورے نہیں ہوتے اور معتدم تعداد کے اندر, دو چار سے تو نہیں ہوگا معاملہ. چار کا ہوتا معاملہ تو حضرت موسیٰ کے ساتھ بھی تھے تین چار, تو اور 150 تو اور بھی شاید نکل ہی آتے کوئی ذرا اور محنت کرتے, لیکن نہیں, معتدم تعداد. ریکوزٹ نمبر. لہذا اس کو تیار کرنے کے لیے کیا طریقہ کار ہے, یوں سمجھیے کہ منہج انقلاب محمدی کے دو حصے ہیں. اوپر کا حصہ ٹکراؤ تصادم, وہ سب کو معلوم ہے, غزوہ بدر, غزوہ احد, غزوہ عذاب, فلاں فلاں, کس کو نہیں معلوم. لیکن اکبر الابادی کا بڑا پیارا شعر ہے, خدا کے کام دیکھو بعد کیا ہے اور کیا پہلے, نظر آتا ہے مجھ کو بدر سے غار حرا پہلے. یہ غار حرا کی جو تنہائیاں تھیں, جو سوچ و بچار تھا, پھر اس نے 12 برس تک مکے میں جو دعوت, تبلیغ, تربیت, تزکیہ, تعلیم, تنظیم, یہ کام کیا ہے. یہ ہے جس کا نتیجہ سامنے نظر آتا ہے. چاہے تمہارے جسم کے ٹکڑے اڑا دیں, تم نے ہاتھ نہیں اٹھانا. یہ ارادہ آسان کام ہے کوئی؟ بلی کو بھی آپ گھیر لیں اگر کسی کونے میں تو آپ پر حملہ کر دے گی. ڈیسپریٹ آدمی دو تین کو مار کر مرے گا, ایسے نہیں مر سکتا آدمی. آدمی بڑی شیر ہے, لیکن اجازت نہیں ہے. یہ تیاری جو کرائی ہے محمد رسول اللہ نے, تو ایک ہے تصادم کا مرحلہ اور ایک ہے تصادم کے لیے آدمی تیار کرنا. آدمی فراہم کیسے کرے, تیار کیسے کرے, اس کو میں نے قرار دیا ہے منہج انقلاب نبوی کی, انقلاب نبوی کی اساسی منہاج. ایک ہے تکمیلی منہاج, تصادم, ٹکراؤ, جنگ. اساسی منہاج ہے ہاؤ ٹو پروکیور پراپر پیپل, پروکیورمنٹ آف پیپل اینڈ دین دیئر ٹریننگ. یہ ہے مسئلہ, اور اس کا برکت و محور قرآن ہے. اگلی سورہ, سورہ جمعہ اسی سے بحث کر رہی ہے. یوں سمجھ لیجئے کہ بعثت محمدی کا مقصد, اس کے لیے تصادم کے مراحل, یہ سورہ صف میں, لیکن اس کے لیے مردان کار کی تیاری کا عمل سورہ جمعہ میں. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.